अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इब्राहिम कुंबर। आपने इस वीडियो के टाइटल से पढ़ लिया होगा कि आज हम किस पे बात करना चाहते हैं। उस मौजू पे आने से पहले मैं एक चीज़ आपको बताऊं कि कुछ लोग कभी कभी ख़ुद साख्ता तर्जमान बन जाते हैं। वो किसी इदारे से असाइन कर ये नहीं होते, हालांकि होते भी हैं। हमारे खुद अपने शोबे में कई ऐसे लोग हैं जो असाइन किए हुए हैं मुख्तलिफ़ इदारों के, और कुछ लोग वो जो गालिब ने कहा है ना कि बना है शह का मसाहिब फिरे ही इतराता वगरना शहर में गालिब की आबरू क्या है। इस तरह वो शह का मसाहिब फिर के अतराते फिरते रहे हैं। और मैं दो टीवी जो एंकर्स हैं, नाम नहीं लूँगा, लेकिन वो भी उनकी कहानी भी कुछ इस तरह है। कुछ तो उनको फ़ीडबैक मिलता है और हो सकता है कि तनख्वाह भी मिलती हो, लेकिन 24 घंटे वो उनका केस ये है कि अपोजिशन की जो पार्टीज़ हैं, अपोजिशन की जो जमायतें हैं, अपोजिशन का जो इत्तेहाद है, उसके ख़िलाफ़ वो अब ज़बान दराज़ी का लफ्ज़ वैसे अच्छा नहीं है, लेकिन उनका काम ड्यूटी उन पे यही लगी है कि इनको आपने अपने जो स्क्रीन पे जितना 1 घंटे 2 घंटे बैठते हैं, एक मोटा सा है, एक वो मोटा हो रहा है ना, तो वो उन्होंने इल्ज़ाम लगाया मौलाना फजल रहमान के कि उन्होंने 5 अरब रुपये लिए हैं इस सारी तहरीक में। इस पे बात करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म के पास जो इजलास हुआ है तर्जमानों का, उसमें सिंध हुकूमत को टफ़ टाइम देने का, पीपल्स पार्टी को बस उधेड़ के रखने का तहिया करके तर्जमानों को टास्क दिया हुआ कि अभी आप इस तरह करें, अब आप सिंध का रुख करें, और सिंध की जो तहरीक इंसाफ है उसको भी तैयार किया हुआ कि आप अभी पीपल्स पार्टी को, आसिफ अली जरदारी को, सिंध हुकूमत को, मुराद अली शाह को नहीं छोड़ना। इससे अब इमरान खान जो कि बड़ी सीट पे बैठे हुए हैं और बड़ी सीट पे उनको बिठाया गया है, तो उनका तो ये होना चाहिए कि मुशावरत से, मफाहमत से सूबों को साथ लेके चलना। एक तरफ तो आप कहते हैं कि वफाक कमज़ोर हो रहा है, सूबे ये कर रहे हैं, सूबे वो कर रहे हैं, और फिर आप हिकमत अमली ये बना रहे हैं कि वफाक की नुमाइंदों को सूबे में जाके उनसे आप कहते हैं कि इनको अभी आपने, अगर इमरान खान के पास गिलेल होती तो वो भी मारते। खैर, तो ये सूरत हाल है। इमरान खान साहब ने टास्क दिया अपनी तर्जमानों की फ़ौज को कि आप सिंध हुकूमत को, पीपल्स पार्टी की क़यादत को जाकर निशाना बनाएं। वैसे उन्होंने कोशिश तो की थी कि गवर्नर राज लग जाए, यहाँ पीपल्स पार्टी को घर भेज दिया जाए, उसमें बुरी तरह नाकाम हुए। तो इससे पहले कि हम इन तमाम बातों पर बहस करें, डिस्कस करें, जिन दोस्तों ने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें ताकि ताज़ा वीडियो अपडेट और तज्ज़िये उन तक बर वक्त पहुंच सकें। तो मैं एक एंकर्स की बात कर रहा था। एक बहुत मोटे हैं, एक मोटे होते जा रहे हैं, वो प्राइवेट टीवी पे होते हैं और उनको इंस्ट्रक्शन आती हैं। वैसे वो सारा दिन उनका काम ये है कि वैसे वो बहुत पहुँचे हुए हैं ना। कभी वो बात करते हैं कि सऊदी शहज़ादे की फैमिली से ज़राए ने हमें बताया है। आपको भाई कोई कौन देखता है यार, छोड़ें बस। तो उनसे हमें पता चला है कि मियाँ नवाज़ शरीफ से हमारा कोई ताल्लुक़ नहीं है, ये सऊदी शहज़ादे के वो तर्जमान बन जाते हैं कभी कभी। वो तो जा रहे हैं, तो मियाँ नवाज़ शरीफ तो सऊदी अरब जा रहे हैं, और वहाँ के जो शाह हैं उनसे भी मिलेंगे, बादशाह से मिलेंगे, शहज़ादे से मिलेंगे। तो बातें उनकी ठुस हो जाती हैं दूसरे तीसरे दिन। अब उन्होंने ताज़ा इल्ज़ाम लगाया है पीडीएम के सरबराह मौलाना फजल रहमान पे कि उनको जो 5 अरब रुपए मिले हैं, और फिर ये तहरीक के जो इत्तेहादी हैं उनको भी उन्होंने जो वो नहीं बताया, और ये सारी तहरीक पैसों में चल रही है। इस तरह के वो इल्ज़ाम लगा रहे हैं। अच्छा, मौलाना फजल रहमान का इशू ये है कि वो एक तो नडर हैं, उसमें खुद 4-5 खुदकश हमले हो चुके हैं, लेकिन वो मैदान में जाराना हिकमत अमली और अंदाज से खड़े हैं, और पीपल्स पार्टी या मुस्लिम लीग नवाज़ को वो अपनी लाइन में लेके आना चाह रहे हैं कि आर या पार इस तरह नहीं होगा, आर या पार होगा स्ट्रीट पावर से, जो कि मौलाना साहब के पास है। ये बात आपको माननी पड़ेगी। और मौलाना ने जिस दिन
اپنے بندے راستوں پہ لائے، اس دن یہ حکومت ویسے تو عملی طور پہ حکومت بیٹھ گئی ہے، غیر فعال ہو گئی ہے، لیکن حکومت کا ستیہ ناش ہو جائے گا۔ لیکن دوسری سوچ یہ ہے، وہ بھی غلط نہیں ہے اور سیاسی حکمت ہے اس کے پیچھے، اور اس سے کئی کام ہو سکتے ہیں۔ وہ یہ کہ سسٹم میں رہ کر، یعنی انتخابات میں حصہ لے کر، سینٹ کے انتخابات میں حصہ لے کر، پارلیمنٹ کا حصہ بن کے، تمام جو فورمز ہیں، جو پارلیمنٹ کے فورمز ہیں، اس کا حصہ بن کر ہم اس حکومت کو ٹف ٹائم دے سکتے ہیں۔ اور اس پلان پہ کام ہو رہا ہے۔ اس پلان پہ کام یہ ہو رہا ہے کہ عدم اعتماد تحریک کو کہ جو پتہ ہے اس کو یوز کیا جائے، جو اتحادی ہیں ان سے ملاقات کی جائے۔ تو مولانا فضل الرحمان کو جو ٹارگیٹ ڈائریکٹ بنایا جا رہا ہے، جو ان کو کبھی جان کی دھمکی دی جاتی ہے، شیخ رشید کہتا ہے کہ مولانا صاحب کو بڑا خطرہ ہے، کبھی نیب کی طرف سے نوٹس دیا جاتا ہے، پھر جو ان کی ملکیت جائیداد یا اثاث ہیں، مالی طور پہ ان کو غیر مستحکم کر جائیں، اس کو نقصان دینے کے لیے کبھی وہ خطرہ، کبھی ان کی سیاسی پوزیشن کو کنٹراورشل کرنے کے لیے مولانا شیرانی جیسے بندے وہ سامنے لائے جاتے ہیں، اور بغاوت پھر یہ جو حکومتی ترجمان ہیں وہ ہر اس پارٹی اور لیڈر کے ترجمان بن جاتے ہیں وقتی طور پہ جو مولانا فضل الرحمان سے اختلاف رائے رکھتے ہیں، یا مولانا فضل الرحمان کے مخالف بن جاتے ہیں، یا ان کے وہ کوشش کرتے ہیں حکومتی ترجمان کہ اپوزیشن کے اتحاد کو توڑنے کے لیے یہ حکومتی ترجمان کرائے کے ترجمان بن جاتے ہیں۔ کبھی وہ پیپلز پارٹی کے ترجمان بن جاتے ہیں، بات سمجھتے نہیں ہیں، اصل میں جو کچھ ہوتا رہتا ہے وہ اس کو سمجھتے نہیں ہیں، لیکن اوپر جو ٹی وی اسکرین سے جو ان کو پتہ چلتا ہے، پھر وہ کبھی مولانا محمد خان شیرانی کے ترجمان بن جاتے ہیں، کبھی وہ مسلم لیگ نواز والا چودھری نثار ہے، کبھی اس کے ترجمان بن جاتے ہیں، کبھی وہ جو پگڑی جس کے پگڑی پہ لوٹا رکھا تھا ایم پی اے مولانا صاحب، وہ بھی ہیں نواز لیگ کے، ان کے ترجمان بن جاتے ہیں۔ تو یہ کرائے کے بیسیکلی ترجمان ہیں۔ تو یہ جو ٹی وی اینکرز والے دو صاحبان کی میں بات کر رہا ہوں، وہ بھی کچھ اس طرح ہی ہیں جیسے حکومتی ترجمان، دونوں کی مینٹلٹی ملتی ہے۔ تو عمران خان صاحب جو آصف علی زرداری یا پیپلز پارٹی سے جو بدلہ لینا چاہتے ہیں، اس کے پیچھے کہانی یہ ہے کہ آصف علی زرداری نے یہ طے کیا کہ اس کو ہٹانا ہے، اور ہٹانا عدم اعتماد تحریک کے ذریعے ہے، اور پھر آصف علی زرداری رابطے میں ہیں ایم کیو ایم سے، رابطے میں ہیں کاف لیگ سے، رابطے میں فنکشن لیگ سے، یعنی پیپلز پارٹی ان سے رابطے کر رہی ہے۔ اب وہ پلان جو بدلہ لینا ہے عمران خان کو، وہ اس طرح لے رہے ہیں کہ اپنے ترجمانوں کو کہا ہے کہ اب آپ کریں رخ سندھ کا۔ وہ ان کو یہ نہیں کہہ رہے ہیں کہ آپ یہ چینی اسکینڈل، دوائیوں کا اسکینڈل، یہ جو ایل این جی اسکینڈل، پیٹرول اسکینڈل، ان سب پہ آپ بات کریں، فارن فنڈنگ پہ بات کریں۔ ان کو یہ کہا ہے کہ آپ کریں رخ سندھ کا۔ اب اس سے ہوگا یہ کہ جو وفاق اور صوبے جن کا تعلق بہت ایک کچے دھاگے سے مطلب نازک ترین جو ریلیشن ہوتا ہے، اس میں سنبھل کے چلنا پڑتا ہے، تمام صوبوں کو ساتھ لے کر چلنا پڑتا ہے۔ فیڈریشن وفاق صوبوں کی وجہ سے، اور صوبوں کے لیے وفاق کا جو ایک چیف ایگزیکٹو ہے، اس کا کہنا ہے کہ آپ مخالف جہاں پہ حکومت ہے اس کو منڈ کے رکھیں۔ یہ ہے مینٹلٹی ہمارے وزیر اعظم کی، اور آخری جو سانسیں لے رہے ہیں نا جب، تو وہ کہتے ہیں نا باولا ہو جانا، تو اس کیفیت سے گزرے ہیں پرائم منسٹر صاحب۔ تو اب انہوں نے کر دیا ہے کہ رخ کہ آپ سندھ کی طرف جائیں اور ٹف ٹائم دیں۔ اس سے اور تو زرداری یا پیپلز پارٹی کو کیا نقصان ہونا ہے؟ ان پہ تو ان کی یہی اچھائی ہے کہ ان پہ جتنی تنقید کریں اس کا وہ جواب نہیں دیتے ہیں، وہ خاموشی سے سنتے رہتے ہیں، کیونکہ ان کا کہنا ہے کہ ہمارا کام سیاست کرنا ہے، آپ کا کام تنقید کرنا ہے، آپ کرتے رہیں، ہم سنتے رہیں گے، اللہ خیر صلاح۔ ان پہ کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اور پھر ان کی اپنی حیثیت جو ترجمان یا تحریک انصاف سندھ کو جو ٹاسک دیا گیا ہے، ان کی حالت یہ ہے کہ حلیم عادل شیخ، وہ فنکشنل لیگ جو حکومت کی اتحادیہ ہے، ان کے سربراہ پیر صاحب پاگاروں کی دروازے پہ کھٹکھٹا کے دستک دے کے تھک جاتے ہیں، ان کو ملاقات کا شرف حاصل نہیں ہوتا۔ ویسے ان کی حیثیت یا عزت جو ہے نا وہ وہی ہے سندھ میں، اور تو بھلے وہ ٹف ٹائم دیں، بہرحال ہمیں اس کا نہیں ہے، لیکن ہم یہ کہتے ہیں کہ
یہ صوبے اور وفاق کا تعلق نازک ہوتا ہے، اور آپ ان تمام چیزوں میں یعنی ایڈمنسٹریٹو سائڈ پہ، حکومتی انتظامی سائڈ پہ، حکومتی سطح پہ آپ تمام صوبوں کو ساتھ لے کر چلیں۔ سیاسی معاملات آپ کے اپنے ہیں، ان کے اپنے، جو جانے اس کا کام جانے، لیکن کم از کم جو حکومتی امور ہیں، انتظامی امور ہیں، اس پہ فیڈریشن اور صوبوں میں درار نہیں آنی چاہیے۔ یہ بات عمران خان کنٹینر سے لے کر وزارت عظمیٰ کی کرسی تک نہ سمجھ سکیں، نہ سمجھ سکتے ہیں، اور نہ ہی سمجھیں گے۔ یہ آپ لکھ کے رکھیں، اس کو آپ بھلے اقوام متحدہ کا جنرل سیکریٹری کا عہدہ دے دیں، پھر یہ کنٹینر پہ رہنا ہے، اس نے اترنا وہاں سے نہیں ہے بالکل۔ تو یہ ہے وہ اس کو کیا کہتے ہیں، تنازع پھیلانے کی وہ کوشش کر رہے ہیں ہمارے پی ایم صاحب۔ اب اللہ ان کو کچھ دے، عقل دے، کوئی مت دے، تاکہ یہ اس صورتحال میں، کنٹراورشل صورتحال میں، جب اس کو کہا بھی گیا ہے کہ بھائی صورتحال خطرناک ہے، مفاہمت سے چلیں، تمام جماعتوں کو مشاورت سے لے کے چلیں، لیکن بات کہتے ہیں نا سمجھ میں نہیں آنی تو نہیں آنی، نہ کر دیا سو کر دیا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے ہمارے